अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रत, मैं हूँ डॉक्टर अकील जावेद और आप देख रहे हैं AJL TV यूट्यूब चैनल है। इसको सब्सक्राइब कर दें ताकि इस किस्म की वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तो मेरे पख्तून भाइयों को डेरा मनना सड़े मशे, पंजाबी भाइयों को जियानो और उर्दू भाइयों को वेलकम टू द शो एंड खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे कि जो गुड़ है जिसको हम अंग्रेज़ी में जैगरी कहते हैं, इसका डायबिटिक पेशेंट्स पे क्या असर होता है। क्योंकि कुछ लोग हमें कहते हैं कि शायद गुड़ जो है वो डायबिटिक पेशेंट के लिए ठीक है और उसको इस्तेमाल करवाना चाहिए। तो ये है हमारा आज मौजूद बहस। ये प्रोग्राम हम होम्योपैथिक स्टूडेंट्स के लिए या जूनियर डॉक्टर्स के लिए करते हैं। तो किसी पेशेंट को अगर कोई मसला हो तो वो अपने मौलिक से रब्ता करे और बिल्कुल भी सेल्फ मेडिकेशन में नहीं जाएगा। तो हमारी ये बहस, ये प्रॉब्लम लेके आज आपके सामने हाजिर हुए कि गुड़ या जैगरी का इस्तेमाल जो है वो क्यों किया जाता है। बेसिकली इसमें सेहत के बहुत सारे फ़ायदे मौजूद हैं, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन कुछ दोस्त हमारे, कुछ लोग, कुछ पेशेंट ये कहते हैं कि चूँकि एक नेचुरल चीज़ होती है तो डायबिटिक के जो मरीज़ हैं या जो शुगर के पेशेंट हैं उनके लिए शायद ये ठीक है। तो इस पे हमारी एक बहस जो है उसका एक आगाज़ है और हम देखते हैं कि ये किस तरह, इनमें क्या खसूसियात हैं और किस तरह ये डायबिटिक पेशेंट के ठीक है या ठीक नहीं है। तो इस हकीकत की छानबीन के लिए ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि अगर कोई मिसकंसेप्शन है और अगर कोई राय है तो उस पर हम एक राय कायम कर सकें। तो मैं डॉक्टर अकील जावेद AJL TV से आपसे मुखातिब हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इस किस्म की वीडियोस आपको मिलती रहें। A फॉर अकील, J फॉर जावेद। गुड़ के बारे में ये दावा किया जाता है कि ये डायबिटिक पेशेंट में या डायबिटीज़ में मुफीद हो सकता है। अच्छा, इससे पहले कि बहस की तरफ हम आगे जाएं, हमें इसके माइक्रो न्यूट्रिएंट्स समझने पड़ेंगे कि गुड़ में असल में होता क्या है। गुड़ में जी एक बहुत अच्छी चीज़ जिसको हम आयरन या फौलाद कहते हैं वो मौजूद है। मैग्नीशियम जिस्म के लिए बहुत ज़रूरी है, बड़ा अच्छा ही एक मतलब न्यूट्रिएंट्स है, ये भी चाहिए होता है। फास्फोरस भी इसमें बड़ी रिच क्वांटिटी में मौजूद है और सबसे बढ़कर जो हड्डियों की रिक्वायरमेंट है कैल्शियम। तो ये वो न्यूट्रिएंट्स हैं जो गुड़ में मौजूद हैं। इसमें तो कोई शक नहीं कि ये एक नेचुरल स्वीटनर है, यानी कि कुदरती मिठास वाली चीज़ है और ये चीज़ें जब शामिल होती हैं तो एक नेचुरल स्वीटनर बनता है। तो ये तो कोई इसमें दूसरी बहस नहीं है। अच्छा, होता क्या है कि ग्लाइसेमिक इंडेक्स पर चूँकि ये नेचुरल स्वीटनर है तो कम असर डालता है, जिसका मतलब ये है कि ये शुगर की सतह पर तेज़ी से असर नहीं करता। चूँकि ये एक नेचुरल स्वीटनर है तो ये बिल्कुल तेज़ी के साथ असर नहीं करता। इसमें जो ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म है उस पर असर हो सकता है। लेकिन अगर हम हार्मोनल असरात की बात करें या हार्मोनल इफ़ेक्ट्स की बात करें तो हमें इसमें इंसुलिन आपको पता है कि पेनक्रियाज बनाता है, तो हमें इसमें इंसुलिन की सतह को मद्देनज़र रखना होगा कि इंसुलिन अगर पेनक्रियाज मतलब उसको माकूल मिकदार में खारिज करे तो फिर हम कहाँ स्टैंड करते हैं। आपको पता है इंसुलिन एक हार्मोन है जो कि पेनक्रियाज से खारिज होता है और खून में जो ग्लूकोज होता है उसकी मकदार को कंट्रोल करने के लिए इंसुलिन हार्मोन बहुत ज़रूरी है। जिस तरह कोई मीठी चीज़ आई उसको कंट्रोल करने के लिए इंसुलिन का बर वक्त खारिज होना, माकूल क्वांटिटी में खारिज होना पेनक्रियाज से वो ज़रूरी है। अगर ये माकूल मिकदार में खारिज नहीं होता तो ज़ाहिर है खून में शुगर की मिकदार बढ़ सकती है। तो अगर कोई डायबिटिक पेशेंट है उसको ये मद्देनज़र रखना होगा। अच्छा, डायबिटीज़ के जो पेशेंट हैं या मतलब गुड़ खाने के बाद हम उसका ज़ाहिर है लेबॉर्ट्री टेस्ट करवा सकते हैं, हम अपनी फास्टिंग शुगर करवा सकते हैं, हम अपनी रैंडम शुगर करवा सकते हैं, हम HbA1c जो 3 माह की शुगर होती है वो भी 3 माह की जांच के लिए करवा सकते हैं। उससे हमें अंदाज़ा हो जाएगा कि हमारी शुगर का लेवल इस वक्त खून में क्या है और इंसुलिन प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं कर रहा। तो ये वो टेस्ट है जो एक डायबिटिक पेशेंट को
یا جس کو خطرہ ہو کہ اس کو ڈائبٹیز ہیں تو اس کو ضرور کروانا چاہیے۔ میں ڈاکٹر عقیل جاوید AJ Health TV سے آپ سے مخاطب ہوں۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، اس قسم کی بہت سی معلومات میرے چینل پہ اویلیبل ہیں۔ کچھ ایسی ویڈیوز بھی ہیں، مطلب ڈائبٹیز کی وجہ سے کوئی سیکشول پرابلم ہوتی ہے تو اس کو کیسے کور کرنا ہے وہ بھی میرے چینل پہ موجود ہیں، آپ اس کو سرچ کر سکتے ہیں۔ تو جب آپ یہ سارے انویسٹیگیشن اور ٹیسٹ کرواتے ہیں تو پھر آپ کو خون کی سطح میں گلوکوز یا جو شوگر ہے اس کا لیول ایگزیکٹ پتہ چل جائے گا، کیونکہ پراپر ڈائگنوسس کے بعد ہمیں دوسری طرف جانا چاہیے۔ اگر پراپر ڈائگنوسس نہیں ہے تو ہمیں پھر علاج میں پرابلم آئے گی اور پھر پرابلمز ہو سکتی ہیں۔ تو یہ ٹیسٹ کروانے بہت ضروری ہیں تاکہ ایک پراپر ڈائگنوسس کی طرف ہم جائیں، اور بجائے ادھر ادھر کے ماننے کے ہم اس کو پراپر دیکھ سکیں۔ اس کے علاوہ انسولین کی سطح کو جاننے کے لیے اس کا ٹیسٹ بھی ہو جائے، CBC آپ کروا لیں۔ CBC میں بہت سارے مطلب پرابلم سامنے آ سکتی ہیں، اور ایک بڑا اچھا ٹیسٹ ہے، اس سے آپ یہ تمام چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں۔ بات کرتے ہیں پریکاشنز کی کہ ہمیں گڑ کو استعمال کرتے ہوئے کون کون سی احتیاطیں کرنی چاہیے، تاکہ اگر خدا نخواستہ کوئی اس کے کوئی بیڈ ایفیکٹس ہوں یا ایڈورس ایفیکٹس ہوں تو آپ اس سے متاثر نہ ہوں۔ اور اگر کوئی ڈائبیٹک مریض ہے تو گڑ کا استعمال اس مقدار میں کریں کہ اس سے نقصان نہ ہو اور یہ شوگر کی سطح کو متاثر کر سکتا ہے، یعنی کہ جو بلڈ سٹریم میں آپ کا شوگر لیول ہے، اوردو کہ گڑ ایک نیچرل سویٹنر ہے اور اس میں وہ چیزیں پائی جاتی ہیں جو کہ نیچرل سویٹنر کی کیٹیگری میں آتی ہیں، لیکن یہ آپ کے شوگر کی لیول کو بڑھا سکتا ہے۔ تو صحت مند کھانوں کے ساتھ متوازن غذا کھائیں، اور صحت مند کھانوں کے ساتھ اگر آپ یہ گڑ لیتے ہیں تو شاید اس کے اتنے برے افیکٹ نہ ہوں، مطلب سبزیاں، دالیں، پروٹینز اگر استعمال کرتے ہیں اور تھوڑا سا اگر آپ گڑ بھی کھا لیتے ہیں تو شاید یہ اتنا مطلب پرابلم نہ کریں۔ فرکٹوز اور کا اثر آپ کے جسم میں گلوکوز کا میٹابولزم پر ہو سکتا ہے، تو اس کا استعمال آپ نے احتیاط سے کرنا ہے۔ میں منع نہیں کر رہا، لیکن ظاہر ہے آپ کو اگر پرابلم ہے تو پہلے آپ نے ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا ہے، پھر آپ نے اپنے ٹیسٹ فاسٹنگ شوگر کے تھرو گڑ کھانے کے بعد جانچ کرنی ہے کہ کیا وہ ایک جو ایوریج سطح ہے اس میں مطلب آپ کے بارے میں آ رہا ہے یا نہیں آ رہا، آپ کا جسم اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ اور ظاہر ہے انسولین ریزسٹنس کا مسئلہ بھی تو دیکھنا ہے۔ اگر گڑ استعمال کرنے سے انسولین ریزسٹنس کا پرابلم ہوتا ہے تو وہ بھی ہمیں ڈاکٹر کے مشورے سے کرنا چاہیے۔ اور ہم اس کے کنکلوژن کی طرف جاتے ہیں کہ کیا گڑ ایک ڈائبیٹک پیشنٹ کے لیے مفید ہے یا نقصان دہ ہے، تو اس کے کنکلوژن پہ بات کر لیتے ہیں۔ اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ہم بات کریں گے کہ ہومیوپیتھک مینجمنٹ کیا ہوگی، کہ اگر کوئی پیشنٹ مریض ہے ڈائبٹیز کا یا ڈائبیٹک پیشنٹ ہے تو ہم اس کو ہومیوپیتھک پوائنٹ آف ویو سے کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں۔ تو گڑ میں مائکرو نیوٹرینٹس اور کم گلائسیمک انڈیکس کی خصوصیات شامل ہیں، لیکن اس کا ڈائبیٹک پر اثر مریض کی حالت اور گلوکوز کی میٹابولزم کی نوعیت پر منحصر ہے، یعنی کہ اگین ڈیپینڈنسی آپ کی صحت پر ہے۔ اگر آپ ڈائبیٹک ہیں تو گڑ کا استعمال بہت ہی احتیاط سے کرنا ہے، اپنے ڈاکٹر کے مشورے کے بعد کرنا ہے، اور آپ کی انویسٹیگیشنز اسپیشلی جب آپ گڑ کھا لیں تو آپ نے فاسٹنگ شوگر کو دیکھنا ہے کہ اس پہ نظر رکھیں، تو اس کے بعد اگر آپ استعمال کریں تو اس میں کوئی بعید نہیں ہے، لیکن کنکلوژن یہی نکلتا ہے کہ یہ ایک قدرتی مٹھاس یا نیچرل سویٹن ہونے کے باوجود ڈائبیٹک پیشنٹ کے لیے محفوظ نہیں ہے، اور یہ گلوکوز کی سطح کو بلڈ سٹریم میں یا شوگر کو بڑھا سکتا ہے۔ میں ڈاکٹر عقیل جاوید AJ Health TV سے آپ سے مخاطب ہوں۔ یوٹیوب چینل ہے، اس کو سبسکرائب کر دیں تاکہ اس قسم کی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں، اور اس قسم کی ڈائبٹیز پہ بہت ساری ہماری ویڈیوز موجود ہیں، آپ وہ کنسلٹ کر سکتے ہیں، اسی چینل پہ آپ اس کو سرچ کر سکتے ہیں۔ تو اگر کوئی شوگر پیشنٹ ہے یا شوگر کے مسائل ہے تو چلسیمم ہماری ایک بہت بڑی میڈیسن ہے،
اس میں ہوتا یہ ہے کہ کمزوری ہوتی ہے پیشنٹ کو، ٹریمبلنگ بھی بعض اوقات ہوتی ہے، تو جسم میں توانائی کی کمی کو فوری طور پر دور کرنے میں جلسیمیم ایک اچھی میڈیسن ہے۔ پوٹینسی آپ اگر ایکیوٹ کیسز ہیں یا پرانا کیسز نہیں ہے تو 30 میں کر سکتے ہیں، تو 201 mg جا سکتے ہیں۔ فاسفورس ہماری ایک اچھی میڈیسن ہے، یہ جسم میں پانی کی اگر کمی ہو تو اس کیس میں بڑا اچھا کردار ادا کرتی ہے، اور اوبیسلی اگر آپ ڈائبیٹک پیشنٹ ہیں خدا نخواستہ تو پھر آپ کے لیے یہی میڈیسن ہے۔ آپ کو تھکاوٹ کا احساس ہو اور ساتھ میں معدے کے کچھ مسائلوں کا فاسفورس بڑا اچھا کردار ادا کرتی ہے۔ ایک بڑی زبردست میڈیسن سیزیم، یہ میں ضرور ریکمینڈ کرتا ہوں، مدر ٹنکچر میں لیجیے گا۔ یہ جو جامن ہوتے ہیں، اس کے جامن کا درخت ہوتا ہے جس پہ پھل لگتے ہیں، جامن اس سے بنتی ہے، اس کی گٹھلیاں اور اس پھل سے یہ میڈیسن بنتی ہے۔ یہ ویسے بھی اگر سیزن ہو جامن کا تو ڈائبیٹک پیشنٹ کو کھانا چاہیے، بڑی اچھا ایک ٹونک کا حیثیت رکھتی ہے اور گلوکوز کی سطح کو متوازن، یعنی کہ جو شوگر کا لیول ہے آپ کے جسم میں متوازن رکھنے میں کردار ادا کرتی ہے۔ تو دس از آل اباؤٹ ٹوڈے۔ می ڈاکٹر عقیل جاوید از سائننگ آف۔ میرا نام ڈاکٹر عقیل جاوید ہے اور میرا تعلق لاہور پاکستان سے ہے۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اللہ حافظ۔